बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, ये देखें जी, आज आ गई हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। अच्छा जी, आज मेरे बेटे की है मेहंदी। तो ये देखें हम कैसे जो है ना अपने घर का माहौल बना के बैठे हुए हैं। साथ में कुछ मेहमान आए भी हुए हैं और कुछ आ जाएंगे तकरीबन 4 बजे तक। माशाल्लाह जी, सारे आ जाएंगे। रात को 7 बजे का फंक्शन है। मैंने जाना था अपनी बहू के भाई की बारात के साथ। ये देखें, तो मैंने सबसे पहले जी हम गए हैं, घर का काम वगैरह किया है और उसके बाद हम आ गए थे बाज़ार। ये देखें जी, पार्लर पे, पार्लर से हम थोड़ा सा काम था, ऐसे कुछ छोटे मोटे जो कोई रह गया था काम, वो करवाया है। उसके बाद जी हम उसके लिए लेके जा रहे थे मेहंदी का सामान, जो कि बहू के मेहंदी के सामान लेके जाने थे। उधर उसकी मेहंदी लेके जानी थी। उसके लिए बच्चों ने बोला कि कुछ चीज़ें हमें ज़रूरत है तो वो हमें ला के दें। मैंने कहा जी चलें ठीक है। ये देखे जी, कोई चीज़ पसंद नहीं थी आ रही बच्चों को, ये मुझे नहीं था आ रहा, और जो इनको आ रहा था वो बस मुझे नहीं था आ रहा। तो उसके बाद जी ये देखें जी, एक और होता है, ये भी एक सगन होता है। शगन इसको कहते हैं, शगन कहते हैं, और कुछ लोग कहते हैं बिद। ये जी बिद तैयार हो रही है, जो कि उनके घर हमने लेके जानी थी। ये कुछ बादाम वगैरह, पिस्ते, इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं जो कि लड़की की कहते हैं ना, दुपट्टे के अंदर डालते हैं, झोली जैसे कहते हैं ना, कि शगन गोद में डालते हैं। तो उसके बाद फिर वो मेहंदी लगाते हैं। जो ये देखें जी, कुछ इस तरह ये जी माशाल्लाह तैयारी कर रहे हैं हमारी, जो हम इधर बैठ के हमने करवाई है। क्योंकि ये खुद करते हैं तो अपनी मर्ज़ी से जिस तरह की चीज़ें होती हैं वो डाल देते हैं, कुछ ख़राब होती हैं, कुछ ठीक होती हैं। तो इसलिए हमने इनको बोला है कि जी हमारे सामने जो है ना, हम इधर बैठते हैं तो आप हमारे सामने जो है ना इनको तैयार करें। तो कह रहे थे चलें जी ठीक है, हम आपके सामने तैयार कर देते हैं। ये सारी चीज़ें कुछ हमने मिक्स डाली हैं। और उसके बाद जो है ना, ये देखें जी माशाल्लाह तैयारियां जो है जारी हैं। अभी हम आए हुए थे बाज़ार, हमने सोचा कि चलें ये साथ में तैयारी करवा के लेके जाते हैं। ये देखें, दो दो बंदे लगे हुए थे और साथ में मैं इनको कह रही थी कि शापर ये वाला लगाएं। वो कहते हैं कि नहीं बाजी, ये अच्छा लग रहा है, वो लग रहा है। आपको पता है, जब चीज़ तैयार कर तो देते हैं, पहले बड़े प्यार से बात करते हैं, हम जब काम ख़त्म हो जाता है तो फिर इनका दिल करता है कि बस ना जल्दी जल्दी से जान छुड़ाएं, बस जितना हो सकता है। तो ये देखें जी, साथ में लगे हुए हैं, इसके ऊपर वो लगा रहे हैं गिफ्ट शीट, और उसके ऊपर वो लगा रहे थे पता नहीं क्या क्या, इसके ऊपर इन्होंने इतना सजा के इनको रख देना है ना। तो अभी हमने इनको बोला है कि चलें जी, हम ये सामान तो हमने ले लिया है, तो ये सामान जो है ना हमारा इधर ही पड़ा रहने दे, क्योंकि इसके बाद हमने थोड़ा सा बाज़ार में थोड़ा सा काम था, वो हम लेके जाएंगे उसकी तरफ, तो फिर बाद में आके ले जाएंगे। तो कहते हैं कि चलें जी ठीक है, कोई बात नहीं, आप टेंशन ना लें, इधर ही पड़ा रहने दे, बाद में आके ले जाइएगा। तो ये देखें, मैं आप दिखा रही थी आपको कि ये जो हमने टोकरियाँ बनवाए हैं, बड़ा प्यार से हमने बनवाया, सारी चीज़ें इसके अंदर डाली हैं। और इसके बाद जी हमने जो देखे थे, छोटू जो मेरी गोद में बैठा हुआ था, उसके लिए देखने थे कुछ ड्रेस। तो वो नहीं थे, बेटी को पसंद आ रहे थे। वो कह रही थी मेरे बेटे के लिए ना वो लेके दें, शेरवानी लेके दें, 3 पीस लेके दें। अभी मैंने उसको बोला है कि ये अभी छोटा है, इसके अभी इस तरह के कपड़े नहीं लिए जाएंगे, क्योंकि ये इसके जो बने तो होते हैं, लेकिन वो ना खुद से बनवाने पड़ते हैं। जब बंदा जाके बोलता है ना उनको, तो फिर वो तैयार करके देते हैं। तो कहती है कि नहीं मामा जी, मुझे बड़ा शौक़ है, मुझे बड़ा शौक़ है। अच्छा जी, उसके बाद हमको थोड़ी सी ज्वेलरी चाहिए थी, जो कि दुल्हन का लेके जाना था ना, वो संगार डब्बा, कुछ लोग संगार डब्बा कहते हैं। और ये छोटा सा हमने एक सेट लेना था, उसके ऊपर वो कह रहे थे कि हम आपको ना कलर करके दे देते हैं। इन्होंने हमें कलर करके दिया था, क्योंकि वो बिल्कुल सिंपल था, तो उसके ऊपर मेहरून का कंट्रास्ट हमने देना था। उसको हमने बोला, तो वो कहता है कि आप इसकी परेशान ना होएं, हम आपको ना बना देते हैं। ये देखें जी, इसके ऊपर इसने कलर किया, लेकिन मुझे पसंद तो नहीं था आया। फिर हमने इसको ना चेंज कर दिया, मैंने वापस कर दिया। मैंने कहा जी नहीं, मुझे नहीं ये पसंद आया, अगर आप माइंड ना करें तो ये आप ना खुद ही रख लें। कहते हैं चले ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी है। एक उसने करके मुझे दिखाया, लेकिन मुझे नहीं था पसंद आया। उसके बाद ये देखें जी,
یہ اس کے بعد ہم نے ایک دیکھا، وہ بھی مجھے نہیں تھا اچھا لگ رہا۔ پھر میں نے اس کو بولا کہ آپ نہ ایسا کرے، رہنے دے، میں کہیں اور سے دیکھ لیتی ہوں۔ کہتا ہے چلیں ٹھیک ہے، آپ کی جیسے مرضی ہے۔ تو اس کے بعد بچوں نے کچھ اور چیزیں چھوٹی موٹی، اینڈ والے دن بھی جو ہے نا بازار ہمیں جانا پڑا، کیونکہ چیزیں کچھ ایسی ہوتی ہیں جو کہ بہت ضروری ہوتی ہیں۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بیٹی جو ہے وہ ساتھ ساتھ ویڈیو بنا رہی ہے، وہ دیکھیں تو کہہ رہی تھی کہ ماما یہ بھی آپ کی بڑی اچھی ایک ویڈیو بن جائے گی، کیونکہ آپ کی یوٹیوب فیملی جو ہے وہ دیکھے گی، انشاءاللہ ضرور دیکھے گی۔ اچھا جی، یہ کچھ نا اس کے سنگار ڈبے کی چیزیں رہ گئی تھی، وہ بھی ہم نے اس کے اندر جو ہے نا پوری کرنی تھی۔ میں نے ان کو بولا کہ چلے ابھی سے وہ بھی لے لیں، کچھ مہندی کی چوڑیاں لینی تھی۔ اس طرح بس چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں نا وہ رہ ہی جاتی ہیں کچھ نہ کچھ۔ تو اسی طرح ہم نا یہ چیزیں جو ہیں ساتھ ساتھ لیے جا رہے تھے، اور ساتھ میں مجھے کہہ رہی تھی کہ ماما آپ کو کیا ہو گیا؟ میں کہ میں نا کبھی کبھی جب مجھے ٹینشن ہوتی ہے نا تو مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ میں آتا میں کیسے بول رہی ہوں، کیا کر رہی ہوں۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی جاتے جاتے مجھے اتنے اچھے سیٹ پسند آ گئے نا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، اور کلر بھی سارے میچ ہو گئے، اور ساتھ میں جو ہے نا جس طرح کے ہم چاہ رہے تھے نا اسی طرح کے ہمیں مل گئے۔ اور بیٹیوں کے جو لہنگے تھے وہ بالکل سمپل تھے، تو کہہ رہی تھی کہ ماما اس کے اندر نہ کچھ کنٹراس ہونا چاہیے، کہ میں نے ان کو بولا اچھا جی۔ اس کے بعد ہم گھر آ گئے تھے، جو کہ دولہے کے لیے ہم نے لے کے جانا تھا، ان کے بہو کے بھائی کے لیے ہم نے لے کے جانا تھا ہار، جو کہ بنا ہوتا ہے وہ لگا کے نا بناتے ہیں۔ تو یہ جی ساری چیزیں ہم نے پیک کر کے رکھی ہوئی ہیں، یہ لے کے جانی ہے بہو کے گھر، کیونکہ ہم اس کے لے کے جا رہے ہیں مہندی۔ اچھا ساتھ میں اس کے بھائی کی شادی بھی ہے، اس کے بھائی کی شادی کے برات کے ساتھ ہم آ گئے تھے۔ پارلر سے میں تیار ہو کے آئی تھی، اور ساتھ میں یہ دیکھیں اس کا بھائی ماشاءاللہ بیٹھا ہوا ہے، تو ہم تھوڑے سے لیٹ ہو گئے تھے کیونکہ وہ آ کے بیٹھ گئے تھے۔ اس کے بعد ہم نے اتنا پیار سے ہار بنوایا تھا، وہ ہم لے کے آئے تھے۔ ہم نے اس کو بولا کہ ہمیں نا یہ بڑا سا پیارا سا ہار بنا کے دے، اس نے بولا کہ چلیں جی ٹھیک ہے میں بنا دیتا ہوں۔ تو ہم تھوڑے سے لیٹ ہو گئے تھے، تو پھر ہم آئے تو ہم نے کہا جی چلیں جی ہم پہنا دیتے ہیں، تو کہتا ہے چلیں جی ٹھیک ہے۔ آج جی کچھ میں نے اس طرح کا کنٹراسٹ کیا ہوا ہے، لک میری کچھ اس طرح کی، کیونکہ یہ میں نے پہلے ایک دفعہ ہی ڈریس پہنا تھا، اس کے بعد نہیں تھا پہنا، تو میں نے سوچا کہ چلیں جی آج میں یہی پہن لیتی ہوں، جو نئے نئے ڈریس ہیں وہ اپنے بیٹے کی شادی پہ پہنوں گی۔ تو یہ دیکھیں جی ہار ہم بنوا کے لے کے آئے تھے، تو اسی کے ساتھ ہی یہ جو ہے نا لڑکے کو پہنا دیتے ہیں۔ وہ بڑا خوش ہو رہا تھا، کہتا ہے آنٹی اتنا بڑا آپ لے آئیے۔ میں کہ ہاں جی مجھے بڑا شوق تھا کہ میں نا سب سے بیسٹ بنا کے لے کے جاؤں، تو کہتا ہے چلیں جی بہت تھینک یو آپ کا، اور شکریہ بھی کر رہا تھا۔ ساتھ میں اس کو پہنا رہی تھی، اور ساتھ میں میاں صاحب گئے ہوئے تھے، ساتھ میں بھائی چھوٹے گئے ہوئے تھے، کیونکہ ان کی برات کے ساتھ بھی ہم گئے ہوئے تھے نا، تو ادھر سے ہی ہم نے یہ جو ہے نا کام ہم نے کر لیا تھا۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں وہ کھڑا ہوا تھا، میں نے اس کو بولا کہ چلے اب آپ سے بیٹھا تو نہیں جائے گا، لیکن آپ کوشش کریں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں۔ کہتا نہیں اب نہیں بیٹھا جائے گا، اب تو بس کھڑے ہی ہونا پڑے گا۔ میں نے کہا چلے کوئی بات نہیں، ایک جو ہے نا پک لے لینے دے مجھے، تو اس کے بعد آپ بیٹھ جانا۔ کہتا ہے چلیں جی ٹھیک ہے۔ یہ اس کے ساتھ میں چاچو تھے، وہ اس کو پہنا رہے تھے، وہ جو کلا مالا پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ ساتھ میں۔ برات آ گئی ہوئی تھی، ہم تھوڑے سے لیٹ ہو گئے تھے، لیکن یہ دیکھیں جی۔ تو پیارے ناظرین اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، اور شیئر بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی اس کا چھوٹا بھائی بھی بیٹھا ہوا ہے، ہم ادھر کھڑے ہوئے تھے۔ میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے، اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی میاں صاحب بھی آ گئے، میرے ساتھ آئے ہوئے تھے، ہم 3 بندے آئے تھے برات کے ساتھ، میرے بھائی آئے تھے اور میاں صاحب، میں، ہم نے تینوں نے، یہ دیکھیں بھائی نے بھی 3 پیس پہنا ہوا ہے، میاں صاحب نے بھی آج 3 پیس پہنا ہوا ہے۔ تو میں نے آج یہ کچھ اس طرح لک میری، اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ ضرور لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر کیا کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ اسی کے ساتھ ہی یہ دیکھیں جی بھائی بھی آئے ہوئے ہیں میرے ساتھ، میں نے کہا آئے میرے ساتھ آپ بھی کھڑے ہو جائیں، تو کہتے ہیں چلے جی ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں جی اس کے بعد ہم جو ہے نا آ گئے تھے واپس۔ میں نے کہا چلیں جی آپ مردوں والی سائڈ پہ بیٹھ جائیں، میں چلی جاتی ہوں ادھر۔ یہ دیکھیں جی سب سے پہلے میں کرنے لگی تھی منہ میٹھا، میں ہی کھا رہی تھی سب سے پہلے، یہ میں نے سوچا کہ آپ کے لیے ہے، اس کے بعد انشاءاللہ میں تو اتنی زیادہ کھاتی نہیں ہوں، لیکن ملتے ہیں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔